نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قال الله خير لك من الاولى صدق الله مولانا العظيم نهايه واجب الاحترام لائق سب احترام ذو الاحتشام معزز سامعین و ناظرین کرام، پہلے تو دل کی عطا گہرائیوں سے قلب نہاں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں بہار نعت کی پوری ٹیم کو کہ جنہوں نے اس خوبصورت آرائے میں حضور کی نعت کا یہ گلشن سجا رکھا ہے. اس کے بعد میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ مجھے بھی حاضری کا شرف پہنچا گیا، اور ایک نام لینا میں بڑا ضروری سمجھتا ہوں کہ جہاں بھی جائیں نعت کے حوالہ سے میر مختار صاحب جو ہیں وہ حوالہ بن جاتے ہیں. اللہ پاک ان کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے. تو میں چونکہ کمیونٹی مکس ہے، ایک کلام اردو کا پڑھوں گا، ایک کلام پنجابی کا، اور آخر میں دو یا تین اشعار میرے صاحب کے اپنے ٹائم میں جو مجھے ٹائم دیا گیا اسی میں آپ دروشی پڑھ لیں. پنجابی کے دو تین اشعار آپ کی سماعت کی نظر آئیں گے. ساری دنیا میں لیے پھرتی دیکھیے کہتے ہیں دنیا
نہر فرات دا پانی پی کے کی کرن تو مل جاویں پھر اے فرات مکنی نہیں میرے محترم برادر مقرر نے بھی حاکم کا کلام بڑا خوبصورت پہرائے میں وہ ربائی پڑھی آپ نے, میں بھی حاکم کا ہی کلام ہے مختار سماعت فرمائی اور زمانہ جملہ وقت کے حاکم کو بھی خطاب ہے اور تخلص بھی ہے حاکم کہتے ہیں سنیے حاکم جے کر سونا مکھ لکھا دے وے کیا تو سبحان اللہ حاکم جے او حاکم جے کر سونا مکھ لکھا دے کنڈل جے کر یار ہٹا دے او زلف دا کنڈل جے کر یار ہٹا دے پھر ساری عمر دید تے چاہتا مکڑیاں نہیں بنا ہے تولا جواب آقا بنا ہے تو لا جواب آقا کہاں سے لاؤں جواب دے رہا ایک بار تو بس وانے لگے اونچی والا بنا ہے تولا جواب آقا کہاں سے لاؤں جواب تیرا بنا ہے تولا جواب آقا کہاں سے لاؤں جواب تیرا بنا ہے تولا جواب آقا کہاں سے لاؤں جواب تیرا ہے کس میں طاقت کہ تجھ کو دیکھے ہے کس میں طاقت کہ تجھ کو دیکھے اٹھے جو رخ سے نقاب تیرا ہے کس میں طاقت کہ تجھ کو دیکھے اٹھے جو رخ سے نقاب تیرا دل کے کانوں سے سنی سورت دوحا کو پیش نظر رکھیے آسمان پر ایک لکی سی چھا جاتی ہے اسے کہتے ہیں کوسے قضا یہ لفظ اپنے ذہن میں رکھیے کوسے قضا اس کوسے قضا میں آپ ہر رنگ دیکھ سکتے ہیں شاعر اس لفظ کو استعمال کیا کہتے ہیں فلک پہ چھائے جو کال بادل تو تیری زلفوں کی یاد آئی فلک پہ چھائے جو کال بادل تو تیری زلفوں کی یاد آئی فلک پہ چھائے فلک
जो देखा कौन से कजा को मैंने तो याद आया शबाब तेरा जो देखा कौन से कजा को मैंने तो याद आया शबाब तेरा कहते हैं लोग जाएं कुरान पढ़ने मुझे तो तकनी है तेरी सूरत क्योंकि यार रसूल अल्लाह आपका चेहरा अनवर ही उमूर किताब है लोग जाएं कुरान पढ़ने मुझे तो तकनी है तेरी सूरत तेरा दर्शन मेरी तिलावत है तेरा दर्शन के रुख है उम्मुल किताब तेरा पत्थरां अंदर कीड़े दाई रोजियां पे पहुंचावे पहुंचावे हर बंदे दे ऐब तू जाने फिर भी पर्दे पावे हर बंदे दे ऐब तू जाने फिर भी पर्दे पावे अपने बुजुर्गों को अपने साथियों को जो दारे फानी से रहमत का कहें शेर सुनिए सारी उम्मत सज्जन टुर गए रौनक टुर गई खाली दिस दे वेड़े सज्जन टुर गए रौनक टुर गई खाली दिस दे वेड़े का अपने दोस्त अहबाब का जिन्होंने यह हाजिरी का शर्फ बख्शा अल्लाह पाक
آپ کو میرا ہم ماشاء اللہ جناب قاری احمد شریف